ہمارے علاقے میں لوگ اکثر جادو وغیرہ کرتے ہیں، بد لدی کرتے ہیں، تو ان کا علاج یہی ہے کہ آپ سورۃ آخری جو سورتیں پڑھ کے دم کیا کریں، آیت الکرسی پڑھا کریں، لا حول پڑھ کے دم کیا کریں، اور ایسے ظالم لوگ سامنے آئیں تو کہا کر اللہ اکبر فی عیونک، تو انشاءاللہ اس کی نظر پھر کبھی نہیں لگے گی۔ ایک بزرگ نے اچھا ایک عمل لکھا ہے کہ بسم اللہ حبت حابس شجر یابس شہاب القابس رددت عین العائن علیہ وعلى احب الناس إليه، وہ کہتے ہیں یہ پڑھو تو جس نے نظر لگائی ہے نا وہ انشاءاللہ خود بیماروں میں گر جائے گا۔